کے صفائی کے ناقص انتظامات پر مختلف اداروں کے 5 کیفیٹیریاز کو سیل کر دیا گیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے 128 کیفیٹیریاز کو چیک کیا۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز عمران ملک سے۔ عمران بتائیے گا یہ کہاں کے کیفیٹیریاز ہیں جن کو چیک کیا گیا ہے؟ نیلم بخاری، بالکل پنجاب میں اس کی سٹی گرلز ہاسٹل نمبر 5 اور اسٹوڈنٹ بیکرز اینڈ سنیک بار کو سیل کیا گیا ہے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے یہ تمام تر ہدایات جو ہے جاری کی ہیں۔ اس حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ پنجاب یونیورسٹی میں ہی اسٹوڈنٹ فوڈ کارنر اور کیمسٹ یونیورسٹی کے مین کیفیٹیریا کو بھی سیل کیا گیا ہے۔ اس وجہ سے صفائی کے ناقص انتظامات اور زائد المیاد اشیاء فوڈ کی موجودگی پر ان سب کو تمام ہاسٹل کے جتنے بھی کیفیٹیریا ہیں ان کو سیل کیا گیا ہے۔ بھاری مقدار میں ملاوٹ زیادہ دودھ، جیلی کیچپ اور ایکسپائرڈ کولا ڈرنکس اور استعمال شدہ تیل بھی موقع پر طلب کر دیا گیا ہے۔ کیفیٹیریا پر کام کرنے والے ورکر کی صفائی ناقص، میڈیکل اور عدم موجود پائے گئے ہیں۔ یونیورسٹیوں میں روزانہ لاکھوں کی تعداد میں طلبہ کھانا کھاتے ہیں، جس پر ان کا یہ کہنا تھا کہ ہاسٹل میں رہنے والی بڑی